لوٹ لیا اسباب حرم اور خیموں کو بھی جلا دیے کون تھا اپنا جیسے ہم سب امیدیں نصرت کرتے منزل بھی آخر ہم سے دور ہوئی کسی کا بچھڑا لال کسی کا جدا ہوا رن میں بھائی سوائے جو بیمار کے اب تو باقی رہا نہیں کوئی سوائے جو بیمار کے اب تو باقی رہا تنہا بھیا کہاں پہ جائے
نہ کو راتوں میں کس طرح سے سناؤں گی سوال بابا کا جو کرے گی کیا اس کو بتلاؤں گی جب بے تاب و دکھیا کیسے میں سمجھاؤں گی ہوگی جب بے تاب و دکھیا کیسے میں سمجھاؤں گی اس مظلوم بچی کو کیسے بہلائے دینا کربلا میں ہو گئی تنہا کیا کرے دینا کربلا میں ہو گئی تنہا مادہ دشمنی تھے ظلم و ستم کے پہاڑ